بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں آپ سب لوگ جہاں ہوں گے خیریت سے ہوں گے اور خوش ہوں گے۔ تو دوستو، آج جو میں آپ کے لیے ٹاپک لے کر آیا ہوں وہ ایک سمپل سا مگر بڑا اہم ٹاپک ہے سول انجینئرنگ کے حوالے سے، اور انٹرویو کے حوالے سے بھی یہ کافی امپورٹنٹ کوسچن ہے۔ تو کوسچن کیا ہے کہ کنکریٹ سیمپل ریکوائرڈ فار ڈفرینٹ کنکریٹ والیم، کہ کنکریٹ کا والیم کتنا ہو تو ہمیں کنکریٹ کے سیمپلز جو ہیں وہ کتنے ریکوائرڈ ہوتے ہیں۔ یعنی سیمپل سے مراد کیا ہے کہ جو ہم کیوب بناتے ہیں یا سلنڈر بناتے ہیں، جو ہماری 28 days کی جو اسٹرینتھ ہوتی ہے اس کو اچیو کرنے کے لیے۔ تو یہ بھی ہے، اور یہ بھی ایک مین کوسچن پوچھا جاتا ہے کہ سیمپل ہم کون سی کنکریٹ کے بناتے ہیں۔ تو یاد رکھیے، ہمارے پاس جو RCC یعنی رین فورس سیمنٹ کنکریٹ ہوتی ہے، یعنی اس میں ہم رین فورسمنٹ یعنی سریا جو ہے اسٹیل یوز کرتے ہیں، تو ہمیں سیمپل بھی جو ہے جو اسی کنکریٹ کے بنانے ہوتے ہیں۔ اور منیمم گریڈ آف کنکریٹ جو اس میں یوز ہوتا ہے RCC میں وہ ہوتا ہے M20۔ ایم سے مراد کیا ہے؟ مکس ڈیزائن آف کنکریٹ۔ اور 20 سے مراد کیا ہے؟ کہ 20 N/mm² اور جو اس کی اسٹرینتھ ہے آفٹر 28 days وہ ہمیں جو ہے وہ اچیوڈ ہونی چاہیے۔ تو اس کا یہ مطلب ہوتا ہے۔ تو اب کتنی کنکریٹ ہوگی تو کتنے ہم لوگ سیمپل بنائیں گے، تو وہ آج کی ویڈیو کا ہمارا بیسک ٹاپک ہے۔ تو والیوم آف کنکریٹ ان CFT یعنی فٹ کیوب میں تو ہم نے اس کو ڈسکس کرنا ہے، اور نمبر آف سیمپلز جو ہیں ہمیں کتنے ریکوائرڈ ہوں گے۔ تو دوستو، ہمارے پاس جو نمبر ون ہے وہ کیا ہے کہ ہمارے پاس اگر کنکریٹ less than 15 CFT ہو، ہو یعنی 14 ہو، 13 ہو، 12 ہو، 1 ہو، تو نمبر آف سیمپل جو ہم بنائیں گے وہ 1 بنائیں گے۔ تو نمبر آف سیمپل ہم کتنے بنائیں گے دوستو؟ تو ہم 1 بنائیں گے۔ اور اگر ہمارے پاس کنکریٹ 15 to 45 CFT ہو تو نمبر آف سیمپل ہم 2 بنائیں گے۔ اور ہمارے پاس اگر کنکریٹ 45 to 90 CFT ہو تو ہم 3 سیمپل بنائیں گے۔ جو اب 3 سیمپل ہیں تو ایک سیمپل کو ہم لوگ جو ہیں وہ 7 days کے بعد، اور ایک کو 14 days کے بعد، اور ایک کو 28 days کے بعد ٹیسٹ کریں گے۔ اور اگر ہمارے پاس 90 to 150 ہو تو ہم 4 سیمپل بنائیں گے، 4 سلنڈر بنائیں گے یا 4 کیوب بنائیں گے۔ اور ہمارے پاس جو ففتھ ون ہے، سوری آپ کو دکھائی نہیں دے رہا، تو اب یہاں جو ہے ٹاپک مین وہ کیا ہے کہ آپ اس کو دیکھیں گے۔ یہاں پر ہم تھے کہ 40 to 90 CFT ہو تو 3 بنائیں گے، اور 90 to 150 ہو تو 4 بنائیں گے۔ تو اب مین چیز کیا ہے کہ اگر ہمارے پاس 150 سے زیادہ کنکریٹ ہو تو پھر ہم کتنے سیمپل بنائیں گے؟ تو اس کے لیے جو مین چیز ہے وہ کیا ہے کہ ایڈ 1 sample of each 150 CFT۔ یعنی اس کا مطلب کیا ہے کہ اب میرے پاس کنکریٹ 150 to 300 CFT تک ہو تو اب نمبر آف سیمپل جو بناؤں گا میں وہ 5 بنیں گے، اور پھر اگر 300 to 450 تک ہو تو نمبر آف سیمپل جو بنیں گے وہ 6 بنیں گے۔ یعنی ہر 150 CFT کے بعد ہم نے ایک نمبر آف سیمپل انکریز کرنا ہے۔ تو انجینئرنگ کے حوالے سے جو انٹرویو ہوتا ہے تو اس میں یہ کوسچن پوچھے جاتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔